درخواستوں سے بانی محفل مہمان خصوصی باپ بھائی صاحب پلیز آپ ڈسٹرب مت کیجیے، بہت بہت شکر گزار ہوں مہمان خصوصی اور ممبرانی کمیٹی جنہوں نے آج اس مقام پہ حضرت شہنشاہ ولی رحمت اللہ علیہ سرکار کے دربار مبارک میں مجھے یاد کیا ہے، بہت بہت شکر گزار ہوں آپ سبھی حضرات کا، تمام کولار والوں کا، اور شکر گزار ہوں میں خطب قوالی سینٹر کے مالک جناب منا بھائی جنہوں نے مجھے یہاں لانے میں بہت محنت مشقت کی ہے، اور ہمارے وزیر بھائی ان کا بھی خاص شکریہ ادا کرتا ہوں۔ تو لیجیے فرمائش ہے چند قطعات حمد باری تعالیٰ، اس کے بعد میں نعت رسول صدقہ پنجتن آپ کے سامنے پڑھوں گا، اور اس کے بعد آپ کے فرمائش شاہ مردان علی اجازت ہے عدنان نصیب میں جو لکھا ہے خدا سے ملتا ہے، نصیب میں جو نہیں وہ در مصطفیٰ سے ملتا ہے، تمام نہیں ملتا، سبحان اللہ، پڑھو درود تو صلی اللہ سے ملتا ہے۔ بھائی صاحب بہت پیارا سونگ ہے آپ کا ماشاء اللہ، تھوڑا ردم کا مائک ہم نے اسے پکارا ہے، بے شک بے سہاروں کا جو سہارا ہے، ہم ہیں وابستگان زلف دراز دور تک سلسلہ ہمارا ہے، دور تک سلسلہ ہمارا ہے، دیر سے نور چلا باب حرم تک پہنچا، سلسلہ میرے گناہوں کا کرم تک پہنچا، ان کی معراج کے وہ عرش بری تک پہنچے، میری معراج کے میں ان کے قدم تک پہنچا،
یا مصطفیٰ یا مصطفیٰ ارحم لنا ارحم لنا دستے ہما بیچارہ را دامات ہوئی مناسی ام مناجزم من بے قسم حالے مرا یا چاہ پائے روزے دلا کرتا ہوں رسول کے ہیں جو امام ملا اللہ رسولوں کے ہیں جو امام اللہ اللہ انہی کے تو ہم ہیں غلام اللہ اللہ اور لقب گھر کی بیٹی کا خاتون جنت اور نوازی بھی عالی مقام اللہ اللہ نوازی بھی عالی مقام اللہ اللہ